الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما سمعت بمكرهن ارسلت اليهن وأعتدت لهن متكا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولافا مرس ولیم صاغرین قال رب سجنو احبّ الون علیہ ولا تصریف عنی دن عصب علیہ وکم الجاحلین فست جابل رب فسر فن ہُو کئی دن ان العالیم سم بدالبا مار ابو الیاتِلس جنحتین <حِين> صدق اللہ العظیم آیت نمبر تیس سے لے کر پینتیس تک سورہ یوسف ہے بارہواں سے پا رہا ہے ہم سے بات کریں گے فَلَمَّا سَمِعَتْ بکر ہن ارسََ پس جب زلیخا نے سنا ان کی مکارانہ باتوں کو تو اس نے انہیں بلا بھیجا وہ عورتوں نے باتیں کی کہ بھئی یہ ایسی ہے اپنے غلام پہ عاشق ہو گئی ہے تو اس نے انہیں بلا بھیجا جب یہ باتیں سنی وہ لَهُنَّ لن اور تیار کی ان کے لیے مسندیں بیٹھنے کی جگہ بنائیں وہ آت کل واحد ط جب وہ آ گئیں تو دے دی ہر ایک کو ان میں سے ایک ایک چھری و قالت خرج علیہ یوسف کو کہا کہ ذرا نکل تو آؤ ان کے سامنے فلم نہ ہو بس جب یوسف آئے اور انہوں نے اس کو دیکھا اکبر نہ ہو تو اس کی عظمت اور حسن کی قائل ہو گئیں وہ قطع نہ اور وہ رفتگی کے عالم میں کاٹ بیٹھیں اپنے ہاتھوں کو بکن حاشل اللہ اور کہہ اٹھیں کہ سبحان اللہ حَاذَا باشرا یہ انسان نہیں انہضا الا مَلَكٌ کریم بلکہ یہ تو کوئی معزز فرشتہ ہے سبحان اللہ یہ انسان نہیں بلکہ کون ہے کوئی معزز فرشتہ ہے فرشتہ زلیخہ کو جب پتہ چلا کہ اس کا راز عشق افشا ہو گیا ہے اور مصر کی امیر زادیاں اسے نادانی اور بہودگی کے تانے دینے لگی ہیں تو اس نے اپنے ماہ کنانی کی جلوہ نمائی کے لیے ایک پرتکلف شہانہ دعوت کا انتظام کیا ہے چالیس کے قریب معزز خواتین کو دعوت دی ان کے بیٹھنے کے لیے قیمتی کالینیں بچھائی گئے گاؤ تکیے رکھے گئے دسترخوان پر کھانا چن دیا گیا تازہ اور خوشبودار پھل پھلوں کو پلیٹوں میں سجا کر سامنے رکھ دیا گیا اور پھل کاٹنے کے لیے ایک ایک تیز چھری ان کے ہاتھ میں دے دی ہو سکتا ہے اس وقت بھی کھانے میں چھری کے استعمال کیا جاتا ہو جب پھل کاٹنے میں مشغول ہوئیں تو نے حضرت یوسف کو سامنے آنے کا کہا ان عورتوں نے جب اس حسن معصوم کو دیکھا تو ان کے ہاتھ زخمی ہو گئے لیکن انہیں خبر تک نہ ہوئی یہ حسن کی دل آویزی हुँ. اس پر تقدس نبوت کی حیبت یہ پیکرانا اور اس پر طہارت کی خلا فاخرہ جمال و جلال کے ایسے ہنسی امتزاج کا انہوں نے تو کبھی تصور تک نہیں کیا تھا بے سخت زبان سے نکلا سبحان اللہ سبحان اللہ پاک ہے وہ اللہ جس نے اے یوسف تجھے پیدا فرمایا زلیقہ یہ انسان تو نہیں یہ تو کوئی نوری فرشتہ ہے اکبر نہو نہ کا معنی ہے کہ وہ اس نے یوسف کو دیکھ کر مشہور بھی ہوئیں اور مرعوب بھی یہ ہے نا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہاتھ کٹ کر الگ جا گرے بلکہ خراش آ جانا اور زخمی ہو جانا بھی بقتعانہ عیدیہ ہنہ میں آتا ہے قالط فضال کن لمتننی فی زخہ فاتحانہ انداز میں بولی یہ ہے وہ پیکر رانائی جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کیا کرتی تھی اور مزہ آیا نہیں تو ماں تانے مار دی ہیں اور مزہ آیا نے ویکھے نے ہاتھ کٹا کے بیٹھی ہوں والا قدرا وی بخدا میں نے اسے بہت بہلایا پھسلایا پھستا لیکن وہ بچا ہی رہا زبان میں نے بڑی کوشش کی اسے بہلانے پھسلانے کی لیکن یہ بچا رہا والا علم یف المر والے اور اگر وہ نہ بجا لایا جو میں اس کو حکم دیتی ہوں تو اسے قید کر دیا جائے گا اور وہ ہو جائے گا ان لوگوں میں سے والا ان لوگوں میں سے جو بے آبرو ہیں جو کیا ہے بے بے کیا کیا بے قید بے کوئی بے اچھی چیز, بے چیز بے تو نہیں نا تو دے دے میرے جو شریف آدمی صرف تھانے ہی چلا جائے تو موت واقع ہو جا بھائی بندے پوچھ سن بھائی تھانے کیوں آئے حالانکہ سارے تھانے کو حرام کام تو نہیں ہو رہے ہیں جائز کام بھی تھانے لیکن یقین مانے میری تو اپنی یہ کنڈیشن ہوتی ہے باقی کہ میں خبر نہیں رکھتا کیا حالات ہوتے یہ الفاظ غور طلب ہے ایک بڑی محفل میں وہ کس بے باکاقی کے ساتھ یوسف کو برگلانے اور اس کو اپنے دام فریب میں پھنسلا کر اپنے مقصد براری کی ناپاک کوششوں کا ذکر کر رہی ہے اسے یہ خیال بھی نہ آیا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے اور کن کے سامنے کہہ رہی ہے اور ان معزز خواتین میں سے بھی کوئی اس بے باقی پر اسے نہیں ٹوکتی اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مصری معاشرے میں اس وقت یہ چیزیں معیوب نہیں خیال کی جاتی تھیں جس طرح یورپ زدہ معاشرے میں اپنے عشق و معاشقہ کی داستانیں بڑے فخر سے بیان کی جاتی ہیں یہی ان کی حالت تھی زلیخہ کی داستان کی شہرت کی وجہ یہ نہیں تھی کہ وہ ایک وزیر کی بیگم ہو کر اپنے غلام کے دام محبت میں اسیر ہے بلکہ یوسف کا اس کی خواہشات کو ٹھکرا دینا اور اس کی منت و سماجت کے باوجود اس کی طرف نگاہ التفات نہ کرنا اس داستان کی شہرت کا باعث بنا جب کسی قوم میں غیرت و ومیت کے جذبات فنا ہو جاتے ہیں اور شرم و حیا کے تقاضے پس پشت ڈال دیے جاتے ہیں تو وہاں یہ چیزیں تہذیب و شائستگی کی علامت سمجھی جاتی ہیں اور اس قسم کے اذکار پر شرمانے کے بجائے فخر کیا جاتا ہے قال رَبِّ السجنُ اِلَيَّ مما وی <يَدْعُونَنِي> یوسف نے عرض کیا میرے پروردگار قید خانہ کی صحبتیں مجھے زیادہ پسند ہیں مما یدون عنی علیہ اس گناہ سے جس کی طرف یہ مجھے بلاتی ہے وَإِلَّا تَصْرِفْ تصرف عنی اور اگر تو اپنی عنایت سے نہ دور کرے مجھے مجھ سے ان کے مکر کو اَسْبُ و وَأَكُمْ مِنَ الجاہلین تو میں مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف اور بن جاؤں گا نادانوں میں فَاسْتَجَابَ لَهُ الربو فصر فن و پس قبول فرما لی اس کی دعا اس کے رب نے بصار فعین ہو قید دور کر دیا اس سے ان عورتوں کے مکر و فریب کو انصمی العلیم بے شک وہ اپنے بندوں کی فریاد سننے والا ہے ابو ابوالآیات اور ان کے آلات خوب جاننے والے پھر مناسب معلوم ہوا انہیں اس کے باوجود کہ وہ یوسف کی پاک بازی کے نشانیاں دیکھ چکے تھے لیس جنحت وہ یعنی اس کے باوجود کہ وہ نشانیاں دیکھ چکے تھے وہ اسے قید کر دیں کچھ عرصہ کے لیے جب آپ نے ضولیخہ کی یہ دھمکی سن لی سنی اور عورتوں نے بھی انہیں سمجھایا کہ یوسف نادان نہ بنو اپنی جوانی اور حسن پر رحم کرو تم کتنے خوش قسمت ہو کہ مصر کی ایک امیر ترین اور حسین ترین عورت تجھے دل سے چاہتی ہے تم کیوں بزد ہو تم درخواست کو ضرور قبول کرو ہم تجھے ازراہ خیرخواہی یہ مشورہ دے رہی ہیں یوسف علیہ السلام نے سمجھا کہ مجھے ہر طرف سے گھیرا جا رہا ہے آپ نے اس وقت دعا کے لیے آت اٹھائے اور عرض کیا میرے مالک بے شک مجھے یہاں ہزار آرام ہے اور ہر شخص میرے دل سے احترام کرتا ہے لیکن اگر اس احترام اور آرام کی مجھے قیمت یہ ادا کرنی پڑے کہ میں تیری نافرمانی کروں تو اے کریم مجھ سے یہ نہیں ہو سکتا قید و بند کی صحبتیں اور سختیاں جو مجھے اس گناہ سے بچائیں وہ مجھے اس آرام اور احترام سے بہت زیادہ عزیز حضرت یوسف اب تک متعدد سخت ترین آزمائشوں سے گزرے تھے اور انہوں نے کبھی اپنے دامن عفت پر داغ نہ آنے دیا تھا کی ابتدائی فریبیوں میں نہ پھنسے اس کی خلوتگاہ گاہ میں اس کے حسن و شباب کی سرمست تقاضوں کو رونتے ہوئے باہر نکل آئے اس ضیافت میں جہاں مصر کا سارا حسن بن سور کر اور بے نقاب ہو کر آ گیا تھا وہاں بھی اس پیکر حسن عفت کو پیش کیا گیا تو ان کی نگاہیں جھکی رہیں اور ان کے شرم و حیاء نے کسی کی طرف دیکھنا تک گوارہ نہ کیا ان تمام نازک مرائل سے کامیابی سے گزرے اور شیطان کے ہر ہردام فریب کو تاتار کر دینے کے باوجود آپ کے دل میں اپنے متعلق کوئی غلط فہمی پیدا نہ ہوئی اور کبھی اس کو اپنا کمال تصور نہ کیا بلکہ اپنے رب کے سامنے اپنی بے بسی اور ناتوانی کا برملا اعتراف کرتے ہوئے اس کی ایانت اور توفیق کی بھیک کی مانگتے رہے یہاں بھی یہی التجا کر رہے ہیں اے میرے خداوند بند اگر تو مجھے ان کے مکر و فریب سے نہ بچائے اور میری دستگیری نہ کرے تو میں ایک لمحہ بھی ان کے یاریوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا میرے تو قدم پھسل جائیں گے اور مجھ سے ایسا قصور سرد ہو جائے گا کہ میرا شمار پھر صادقین اور مخلصین میں نہ ہوگا بلکہ جاہلوں میں ہونے لگے گا اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے بندے یوسف کے اعزان التجا کو شرف قبولیت بخشا اور ہر مرحلہ پر وہ سبات اور پختگی عطا فرمائی کہ حسن اور کوئی یورش حسن کی کوئی یورش آپ کو متزلزل نہ کر سکی اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے آلی آلی آلی